بہت بنیادی قیمتی صفات کا بیان. قد افلح المؤمنون, یقیناً فلاح پا گئے ایمان والے. فلاح کے لفظ کو آج تھوڑا سا سمجھ لیتے ہیں. فلاحن عربی میں کسان کو کہتے ہیں. کسان کیا کرتا ہے, وہ کھیت کو پہلے یعنی کھدائی کرتا ہے, تھوڑے سے ہل چلاتا ہے اس کو, یہ پھاڑتا ہے زمین کو, پھر بیج ڈال کے برابر کر دیتا ہے. تو فلاح کے تصور میں پھاڑنے کا تصور ہے. کیا مطلب, یہ دنیا تو میں بڑی رنگین دکھائی دے رہی ہے, یہ اصل نہیں, اس کو پھاڑ کر اس کے پیچھے جو اصل حقیقت ہے اس کو پہچانو, اس کی فکر کرو. دوسرا پھاڑنا تھوڑا دلچسپ ہے, جسم نظر آ رہا ہے, اس سے آگے بھی کچھ ہے, وہ کیا ہے, وہ روح ہے. اس جسم سے آگے بڑھ کر اس روح کو پہچانو. روزے کا حاصل کیا ہے, روح کی بیداری, اور اس روح کے تقاضوں کو پورا کرو. جو اس روح کے تقاضے پورے کر رہا ہے, جو آخرت کو پیش نظر رکھ کر محنت کرے, وہ ہیں اصل میں فلاح پانے والے. یہ ہے فلاح کا تصور, جس کا عام ترجمہ ہم کرتے ہیں کامیاب ہو جانا.